شہیدوں کی ادا ہوں میں مجاہد کی ہوں شمشیر، میں درتی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں کشمیر، میں درتی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں کشمیر۔ دوستو، آج 5 فروری کے ڈے کے موقع پر ساری قوم سڑکوں پر کھڑی ہے اور اظہار کر رہے ہیں خون کے آخری قطرے تک اور زندگی کے ہر لمحے تک ہم کشمیریوں کی آزادی کے لیے ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اگر یہ دنیا چاہتی ہے کہ یہ خطہ امن کا گہوارہ بنے تو کشمیریوں کو کشمیر کا آزادی کا حق دینا چاہیے اور ان کی مرضی کے مطابق پاکستان کے ساتھ کشمیریوں کو الحاق کا حق دینا چاہیے۔ انشاءاللہ بہت جلد کشمیر آزاد ہوگا اور بہت جلد اللہ تعالیٰ کشمیر کو فتح حاصل ہوگی۔ آخر میں یہی کہوں گا، اے خدایا میرے جسم کو دل سے جدا نہ کرنا، اے خدایا میرے جسم کو دل سے جدا نہ کرنا، کشمیر ہمارا ہے یہ کافروں کو عطا نہ کرنا، کشمیر ہمارا ہے۔ میں درتی ہوں شہیدوں کی مجھے کہتے ہیں کشمیر۔ دوستو، آج 5 فروری کے ڈے کے موقع پر ساری قوم سڑکوں پر کھڑی ہے اور اظہار کر رہے ہیں خون کے آخری قطرے تک اور زندگی کے ہر لمحے تک ہم کشمیریوں کی آزادی کے لیے ہم کشمیریوں کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور اگر یہ دنیا چاہتی ہے کہ یہ خطہ امن کا گہوارہ بنے تو کشمیریوں کو کشمیر کا آزادی کا حق دینا چاہیے اور ان کی مرضی کے مطابق پاکستان کے ساتھ کشمیریوں کو الحاق کا حق دینا چاہیے۔ انشاءاللہ بہت جلد کشمیر آزاد ہوگا اور بہت جلد اللہ تعالیٰ کشمیر کو فتح حاصل ہوگی۔ آخر میں یہی کہوں گا، اے خدایا میرے جسم کو دل سے جدا نہ کرنا، اے خدایا میرے جسم کو دل سے جدا نہ کرنا، کشمیر ہمارا ہے یہ کافروں کو عطا نہ کرنا، کشمیر ہمارا ہے۔ ایڈیشنل جنرل سیکرٹری اور ان کے پانچے جناب محمد فرحان چوہدری صاحب کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں۔
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कश्मीरी रहनुमा जनाब चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब को भी खुशामदीद कहते हैं। जनाब चौधरी मोहम्मद बिलाल अमानत कश्मीरी को भी हम खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कश्मीरी लीडर जनाब चौधरी मोहम्मद फारूक साहब को भी खुशामदीद कहते हैं। जनाब चौधरी परवेज साहब को भी खुशामदीद कहते हैं और दीगर कश्मीरी लीडरों को जो तशरीफ लाए इन तमाम कुल मसरूफियात में हम उनको भी खुशामदीद कहते हैं। अब आपके सामने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद उम्मीदवार हल्का पीपी 112 साबिक सिटी जनरल सेक्रेटरी साबिक सिपाही वजीर सेहत पंजाब असीरा ने जमहूरियत जनाब बदरुद्दीन चौधरी के भतीजे साबिक सिटी जनरल सेक्रेटरी नामजद उम्मीदवार पीपी 112 जनाब मोहम्मद इंतजार अदीम नाई साहब से मैं दरखास्त करूंगा कि वो आए और कश्मीरियों को खराज नसीब पेश करें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نهایت ہی قابل احترام میرے کشمیری بھائیوں اور اس محفل کے روئے روحان ماسٹر خاتم حسین صاحب آپ سب کو پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بڑھ کر سلام پیش کرتا ہے اور آج ہم تقریباً 20 سال سے ماسٹر خاتم حسین کے اس ڈیرے پر اپنے کشمیری بھائیوں کے لیے ان کی آزادی کے لیے ان کی عزتوں کے لیے ان کے تحفظ کے لیے 5 فروری کو یہ دن ہمارے لیے یہ مہیا کرتے ہیں کہ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کی آزادی کے لیے اکٹھے ہوتے ہیں جہد کی ہے کیونکہ کشمیر پاکستان کی شارک ہے اس کو اس کے جسم سے اس کی روح سے نہیں نکال سکتے اور نہ ہی ہم اس کے اوپر کوئی سودے بازی کریں گے انشاءاللہ تعالی بہت دور نہیں ہے کہ جب کشمیر بنے گا پاکستان کا نعرہ بلند ہوگا اور انشاءاللہ ہمارے مسلمان اور ہمارے کشمیری بھائیوں کی کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا کشمیر سے ہمارا رشتہ کیا کشمیر سے ہمارا رشتہ سب کو میں دل کے کریم سے سلام پیش کرتا ہوں محترم 20 سال سے یہ خاص
خادم صاحب جو تجھے پلیٹ فارم پہ سب کے لیے کر رہے ہیں ان کو بھی میں دل کی کہہ رہی ہوں کہ سلام پیش کرتا ہوں. انہوں نے بڑی مشکل سے تھوڑے تھوڑے کر کے اپنے سلاد کے باوجود بھی انہوں نے اس کو دوبارہ کوشش ملی. کہ تم نے چاہ ہی نہیں ورنہ حالات بدل سکتے تھے, تمہاری آنکھوں سے میرے آنکھوں نکل سکتے تھے اور تم جھیل کے پانی کی طرح رکے رہے, دریا بنتے بہت دور نکل سکتے تھے. میں اسی لحاظ سے بہت ٹائم تھوڑا ہے تو میں یہی کہوں گا جدوجہد کو ہمیشہ زندہ رکھے اور اللہ کے آگے دعا بھی کرے کہ ہمارے دل صاف ہوں اور ہم اس کام کے لیے آئیں دل لگن سے کریں. ہم جدوجہد کو سب کے لیے جائیں گے جتنے عالم کام ہے سب سے درخواست کروں کہ ان مزدوروں کشمیریوں کے ساتھ آپ لوگ ساتھ دیں اور یہ ہیرا پھیری والا چکر ختم کر دیں. سب سے اگیار کرتا ہوں سب اقوام عالم دنیا پوری کے سامنے کہ کشمیریوں کے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اور ان کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں آپ سب اس پہ دھیان کریں اور ان کا خیال رکھیں. اس کے ساتھ میں ختم کرتا ہوں. السلام علیکم. واجب الاحترام کشمیری بھائیوں اور کشمیر کے لوگوں سے, کشمیر کی وادی سے محبت کرنے والوں, آج ہم 5 فروری کو یوم یکجہتی کشمیر مناتے ہیں اور اس کے آغاز ذوالفقار علی بھٹو نے کیا تھا. ہم ان کی رسم کو, ان کے فرمان کو پروان چڑھاتے ہوئے ہر سال یہاں ماسٹر خادم حسین صاحب کی قیادت مییں ان کے زیر انتظام ہونے والی ریلی میں شرکت کر کے کرتے ہیں. اس لیے کہ نمبر ایک ہم مسلمان ہیں, سب سے پہلے مسلمان ہیں اور مسلمان کی آپ جب پڑھتے ہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو آپ پر سب پر کلمہ پڑھنے والا پر واجب ہو جاتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کو مطالعہ کریں اور ان کی زندگی کو اپنے اوپر نافذ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں جتنے غزوے لڑے ہیں یا جتنی جنگوں کا حکم دیا ہے ان سب وہ غزوے وہ جنگیں اس لیے نہیں ہوتی تھی کہ آپ لوگ مسلمان ہو جاؤ تو ٹھیک ہے ورنہ ہم تمہاری گردنیں اتار دیں گے, یہ نہیں تھا. جنگیں اور غزوے وہاں ہوئے ہیں جہاں بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہوتی تھی, جہاں بنیادی انسانی حقوق سلب کیے جاتے تھے, جہاں انسانیت پر ظلم ہوتا تھا وہی سرکار نے غزوے لڑے ہیں, وہی جنگیں لڑی ہیں. اسلام اخلاق سے اور ذوالفقار علی بھٹو میری نظر میں یہاں آج کی صدی کا بہت بڑا مسلمان. وہ اس نے بھی جب آزاد کشمیر میں ہونے والے مظالم کا جائزہ لیا اور اس نے کہا کہ میں کشمیر کی خاطر اگر 100 سال تک بھی لڑنا پڑے تو لڑوں. کشمیر بنے گا, کشمیر بنے گا, کشمیر بنے گا, کشمیریوں سے ہمارا رشتہ کیا, کشمیریوں سے ہمارا رشتہ کیا. اور ذوالفقار علی بھٹو نے بار بار آپ کے میں سوچتے ہوئے بھی میں نے کبھی کشمیر کو نہیں بولی. یہ نظریہ ہے, یہ ایک جنگ ہے اور کشمیری جو جنگ لڑ رہے ہیں ان کی قربانیاں اتنی زیادہ ہیں کہ ان کا اگر ذکر کرنا چاہیں, ان کا شمار کرنا چاہیں تو ناممکن ہے. آج کشمیر کا بچہ یہ بات کہنے پر مجبور ہے کہ مجھے قبروں سے ڈر نہیں لگتا, مجھے قبروں سے ڈر نہیں لگتا, میرے پاپا یہیں پہ رہتے ہیں. دوستو منہ نہ کہیے پر بچوں بچی, منہ نہ کہیے پر بچوں بچی, وہ کھوئے کسی بھی ہو کھوئے اسی بھی ہیں, ان آزادیاں دے ہتھوں برباد, ان آزادیاں دے ہتھوں برباد, کھوئے
ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਾਂ। ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ। ਹੋਏ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਾਂ। ਜਿੰਦੀ ਜਾਣੇ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਅੰਦਰ, ਸਾਰੇ ਕਸ਼ਮੀਰੀਆਂ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਦੀ ਜਾਣੇ ਮੌਤ ਦੇ ਮੂੰਹ ਅੰਦਰ, ਉਹ ਢੋਏ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਢੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਾਂ। ਜਾਗਣ ਵਾਲਿਆਂ ਰੱਜ ਕੇ ਲੁੱਟਿਆ, ਜਾਗਣ ਵਾਲਿਆਂ ਰੱਜ ਕੇ ਲੁੱਟਿਆ ਏ, ਉਹ ਸੋਏ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਸੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ ਹਾਂ। ਲਾਲੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਪਈ ਦੱਸਣੀ, ਲਾਲੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਪਈ ਦੱਸਣੀ, ਲਾਲੀ ਅੱਖੀਆਂ ਦੀ ਪਈ ਦੱਸਦੀ ਏ, ਪਰ ਰੋਏ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਹੋ ਤੇ ਰੋਏ ਅਸੀਂ ਵੀ। ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਅਸੀਂ ਮਸਤੀ ਕਿਸੇ ਲੋਕ ਕਸ਼ਮੀਰ ਕਹਤੇ, ਵੋ ਕਹਤੇ ਹੈ ਆਜ਼ਾਦੀ ਕੋ ਇੱਕ ਖੁਆਬ ਹੀ ਸਮਝੋ, ਹਮ ਕਹਤੇ ਹੈ ਹਰ ਖੁਆਬ ਕੀ ਉਂਚੀ ਹੈ ਇੱਕ ਚਾਬੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਅਬ ਆਪ ਜਿਤਨੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੀ ਕਮੂੰਗੀ ਦੇ اللہ کے اس پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ آج یوم کشمیر کے موقع پر جو دوستوں کا خط کیا گیا ہے، ان کے منتمزین جو ان کی انتظامیہ ہیں، ان میں چودھری خاتم حسین صاحب، آپ حسین راشد صاحب اور ان کے دیگر ساتھی دوست باپ کا میں مشکور ہوں کہ جنہوں نے تمام دوستوں کو کے لوگوں کو اور کشمیری کی یکجہتی کے لیے اکٹھا کیا ہے، اور میں ان کو یہ کامیاب اکٹھ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور اس پانچ کشمیر کے جو یوم کشمیر کے دن پر ہم پرزور مذمت کرتے ہیں، اور یہ ایک کشمیر بنے گا پاکستان یہ ایک نعرہ نہیں ہے بلکہ حقیقت ہے۔ کشمیر بنے گا، کشمیر بنے گا، لے کے رہیں گے۔ اور الیکشن کا دور بھی ہے میرے دوست احباب، جو پارٹی کی 100 معاملے آپ خلاف ہوتے ہیں، لیکن میری ان سے گزارش ہے کہ خدا کے لیے بلاول پٹو ستاری صاحب کو کامیاب کرنے کے لیے آپ دوستوں کو یہاں کو الیکشن میں لوگوں کو کامیاب کرانا ہے۔ اس والے سے تمام دوستوں سے خصوصاً پارٹی کے جینے کارکنوں سے تماش ہے کہ وہ دل پر نشان لگا کر اپنے پارٹی کے امیدواروں کو کامیاب کرے۔ اور کشمیر کے اس موقع پر میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، میں کشمیر کی عوام کو، کشمیر کے لوگوں کو جنہوں نے کشمیر کا
قربانی دی ہے اور میں زیادہ ٹائم نہیں لیتا ایک ہی شعر کے لیے کہوں گا کشمیری عوام کے لیے ان کی شان کے لیے اور پارٹی کی اعلیٰ قیادت کے لیے شعر کہوں گا کہ عزت سے عزت سے سب عزت سے بس گئی سب پرتی اپنی فطرت میں عزت سے بس گئی سب پرتی اپنی فطرت میں ہمیں سب نکالا جو آتا ہے چھپانا نہیں